अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों। आखिर क्या वजह है कि अमेरिका यमन के सामने घुटने टेकते हुए नज़र आ रहा है और उसके कदम पीछे हट रहे हैं। हूतियों के ख़िलाफ़ उसने जो संगठन बनाया था वो पूरी तरीके से बिखर चुका है। और क्या वजह है कि अमेरिका इतना कमज़ोर पड़ गया कि उसको अपने कदम को पीछे हटाना पड़ा। इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो का रिएक्शन मैंने जिस चैनल से लिया है उस चैनल का नाम है RH नेटवर्क। यूट्यूब का बहुत ही प्यारा चैनल है। इस पर बहुत ही इंफॉर्मेटिव और मालूमाती वीडियोस मिलती हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं इस चैनल का लिंक डाल दूंगा, आप जा कर के उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। बहुत ही प्यारी वीडियो बनाते हैं RH नेटवर्क वाले, तो उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो बगैर देरी के चलते हैं सबसे पहले अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों ज़्यादा नहीं, अगर आप लोग आज से सिर्फ 8-10 साल पीछे भी चले जाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि उस दौर में अमेरिका का पूरी दुनिया पर जो असर हुआ करता था और उसकी ताकत का जो खौफ हुआ करता था वो इतना ज़्यादा था कि अमेरिका का कोई भी हुक्म, अमेरिका का कोई भी स्टेटमेंट पत्थर की लकीर माना जाता था। अगर अमेरिका ने किसी भी देश से कुछ करने को कह दिया तो उस देश को सिर्फ और सिर्फ यस ही कहना है। अगर किसी से कह दिया कि इस जंग में चलना है तो वो देश जंग में जाएगा। अगर किसी से कुछ ना करने को कह दिया तो जाहिर है वो देश हर हाल में वो काम नहीं करेगा। और जहाँ तक मामला मुखालिफत मतलब कि अमेरिका से दुश्मनी का था तो अमेरिका को अपने दुश्मनों के खिलाफ जंग में बहुत मुश्किल से ही जाना पड़ता था, वरना उसकी धमकी ही काफ़ी हुआ करती थी। जिसको भी धमकी दे दिया करता था वो देश तो डरता ही था, मगर दुनिया के बाकी देश भी अब उस धमकी दिए हुए देश से दोस्ती रखने में या कारोबार वगैरह करने में 100 बार सोचा करते थे। उनको डर था कि कहीं अमेरिका इस वजह से उन पर भी एक्शन न लेने लगे। हालांकि दोस्तों इस बात में कोई शक भी नहीं है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से लेकर अब तक अमेरिका ने लगातार हमारी पूरी दुनिया पर अकेले राज किया है। बीच में सोवियत यूनियन वगैरह जैसी कुछ ताकतें अगर कंपटीशन देने आई भी तो जाहिर है उनका अंजाम भी अच्छा ना हुआ। बाकी दुनिया के वक्त वक्त पर कुछ अलग अलग हुक्मरानों ने अगर अमेरिका से दुश्मनी ली और उसकी मुखालिफत की तो उनका हाल क्या हुआ ये भी हम सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं। मगर हाँ, अब इस मुद्दे की बात में भी कोई शक नहीं है कि आज से सिर्फ 8-10 साल पहले तक किसी ने भी दुनिया में नहीं सोचा था कि यही अमेरिका आने वाले दिनों में मतलब 2021, 22 और 23 के दौर में इतना ज़्यादा कमज़ोर, बेअसर और लाचार हो जाएगा कि दुनिया का एक छोटा सा ग्रुप ही न सिर्फ इसकी धमकियों और वार्निंग्स को इग्नोर करेगा बल्कि उल्टा अमेरिका को ही धमकाना शुरू कर देगा और उसको जंग के लिए उकसाएगा कि हाँ अगर जंग करना है तो आओ, हम तो पहले से ही तैयार बैठे हैं। दरअसल दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ यमन में मौजूद हूती लोगों की कि जिनका असली नाम अंसारुल्लाह है और जो ऑलरेडी अमेरिका और उसके पूरे ग्रुप को ये धमकी दे चुके हैं कि ऐसी बेवकूफ़ाना हरकत करने से पहले 100 बार सोचो, क्योंकि अगर तुम लोग आओगे तो हम लोग रेड सी को ही तुम्हारा कब्रिस्तान बना देंगे। यमन के हूतियों ने इजराइल और फिलिस्तीन की इस जंग में फिलिस्तीन का साथ देने के लिए अभी तक क्या क्या किया है और उसका क्या क्या असर हुआ है ये चीज़ तो आप सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं। इसीलिए पीछे की बातों पर ना जाते हुए मैं डायरेक्ट मुद्दे की बात करता हूँ। हम सभी जानते हैं कि जब इन लोगों ने रेड सी को पूरी तरह से ब्लॉक किया और इजराइल का हद से ज़्यादा नुकसान होना शुरू हुआ तो अमेरिका की तरफ से फ़ौरन ऐलान किया गया कि हम 10 देशों का एक कॉलिशन मतलब कि एक ग्रुप बनाएंगे। ये दरअसल 10 ताकतवर देशों की एक जल सेना होगी कि जो न सिर्फ हूतियों का मुकाबला करेगी और उन पर हमला करेगी बल्कि इस पूरे रास्ते को भी महफूज बनाएगी। अमेरिका की तरफ से किए गए इस बड़े ऐलान को आज एक लंबा वक्त गुजर चुका है। तब से लेकर अब तक लगातार दुनिया भर के मीडिया में खूब हल्ला तो मच रहा है, मगर फील्ड पर अमेरिका की तरफ से कोई भी काम अमल में नहीं लाया गया है। अब ऐसा क्यों हो रहा है और आखिर अमेरिका का ये पूरा मामला ठंडे बस्ते में क्यों पड़ा हुआ है ये भी जान लेते हैं। दरअसल दोस्तों अमेरिका की तरफ से इस ग्रुप में जिन 10 देशों को शामिल किया गया है उनमें से ज़्यादातर ऐसे देश हैं कि जो कागजी तौर पर तो इस ग्रुप में शामिल हो गए हैं मगर वो किसी भी हाल में इजराइल और अमेरिका के लिए किसी जंग में नहीं उतरना चाहते हैं। अब ये क्यों नहीं लड़ना चाहते हैं इसके पीछे भी हर देश की अपनी वजह है। पहली कैटेगरी के तो वो देश हैं कि जो दरअसल यूक्रेन जंग में अमेरिका का खुलकर साथ देने की वजह से ऑलरेडी इस हालत में बचे ही नहीं हैं कि वो दोबारा एक और जंग को झेल सकें, जैसा कि ब्रिटेन या फिर फ्रांस वगैरह। जबकि दूसरी कैटेगरी के वो देश भी हैं कि जिनको वैसे तो फाइनेंशियली कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मगर क्योंकि अब उनको अमेरिका पर या तो इतना ज़्यादा भरोसा नहीं है या फिर वो समझते हैं कि अमेरिका की तरफ से बिला वजह अपने ही देश के लोगों को मुसीबत में डालना और अपने आप एक लंबी जंग में कूद जाना सिवाय बेवकूफ़ी के कुछ नहीं होगी। और इस तरह के देश हैं ऑस्ट्रेलिया या फिर स्पेन वगैरह।
اور ویسے بھی اسپین تو آلریڈی اس بار اسرائیل اور فلسطین کے پورے میٹر میں فلسطین کی طرف شروع سے ہی زیادہ جھکا ہوا نظر آیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پہلے تو ان دونوں دیشوں کا نام ان 10 دیشوں کے گروپ میں شامل تھا، مگر بعد میں ایک ایک کر کے ان دونوں ہی دیشوں نے اپنا نام واپس لے لیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ سارے دیش یہ بات بھی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہوتیز کے خلاف کھڑے ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ یہ کوئی آپریشن ہے جو کچھ دنوں میں یا پھر کچھ ہفتوں میں کمپلیٹ ہو جائے گا، بلکہ ہوتی ایک بڑی طاقت ہے کہ جن کا یمن کے ایک بڑے علاقے پر کنٹرول ہے، ایک ایسے علاقے پر کہ جو لوکیشن کے اینگل سے دنیا کی بہت زیادہ اہم جگہ مانی جاتی ہے۔ ظاہر ہے اہم جگہ ہے، تبھی تو یہ لوگ اس وقت پوری دنیا میں چرچاؤں میں آ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کے پاس ہزاروں لاکھوں لوگوں کی فوج ہے، اور تو اور ایڈوانس ہتھیار ہیں، اور سیدھے طور پر رشیا اور ایران کا سپورٹ حاصل ہے۔ تو کل ملا کر ہوتیوں کے خلاف کھڑے ہونے کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ اپنے دیش کو اور اپنے ہی دیش کے لوگوں کو کئی مہینوں تک کے لیے ایک بڑی جنگ میں ڈال دینا، اور وہ بھی کسی اپنے فائدے کے لیے نہیں بلکہ اسرائیل اور امریکہ جیسی دوسری طاقتوں کی وجہ سے۔ یہی وہ چیزیں ہیں کہ جو ان باقی سارے دیشوں کو کچھ سوچنے پر مجبور کر رہی ہیں۔ یہاں پر ورتھ نوٹسنگ بات یہ بھی ہے کہ امریکہ تو آلریڈی ہوتیز سے پچھلے کئی سالوں سے جنگ لڑتا آ رہا ہے۔ دراصل سعودی عربیہ اور UAE سے پچھلے کئی سالوں سے ہوتیز کی جو جنگ چل رہی تھی وہ انڈائریکٹلی امریکہ کے ہی ساتھ تھی۔ ان ساری طاقتوں کی طرف سے اربوں ڈالر خرچ کیے گئے، لاکھوں لوگوں کی جان گئی، اور نہ جانے کیا کیا کرنا پڑا، مگر اس کے باوجود بھی ہوتیز کا شاید یہ لوگ کچھ خاص نہ بگاڑ سکے۔ اور بچی کچی کسر اس وقت پوری ہوئی کہ جب ہوتیوں نے ایک اور پیترا اپنایا۔ ان لوگوں نے ریڈ سی کے جس علاقے میں پچھلے کئی دنوں سے اسرائیل جانے والے دنیا کے ہر جہاز کو بین کر رکھا ہے، جس کی وجہ سے ویسٹرن جہازوں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اسی ریڈ سی کے علاقے میں رشیا کو بالکل فری کر دیا، اور اس بات کو خوب میڈیا پر پروموٹ بھی کیا گیا کہ دیکھو رشیا بالکل فری ہے، رشیا کو بالکل فری ہینڈ دے دیا گیا ہے، اور اس کے جہاز ہر طرف نظر آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے اب اس پورے میٹر کو لے کر سوشل میڈیا پر ایک نیا نیریٹو تیار ہونے لگا۔ لوگ باتیں کرنے لگے کہ دیکھو ایک بار پھر سے امریکہ اور اس کی ٹیم کی ہار ہو گئی، اور یہاں پر بھی رشیا اور اس کے سپورٹر چائنا کی جیت ہو گئی۔ انہی تمام چیزوں کا نتیجہ ہے کہ اب شاید امریکہ کے بھی کچھ سر بدلے سے نظر آ رہے ہیں۔ امریکہ کی طرف سے ابھی اپنے ایک لیٹسٹ بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ ہم لوگ ہوتیز پر اٹیک نہیں کریں گے، ہمارا تو اٹیک کا ارادہ ہی نہیں ہے، بلکہ ہم تو صرف ڈیفینس کی بات کر رہے ہیں۔ مطلب ہم اس علاقے میں اپنی فوج تو لے کر جائیں گے، مگر صرف ان جہازوں کی ہی حفاظت کریں گے کہ جن کے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو کچھ میڈیا رپورٹس میں اس طرح کے بھی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اب امریکہ ہوتیوں سے جنگ میں الجھنے کی بجائے لینڈ روٹ پر فوکس کر رہا ہے۔ مطلب کچھ اس طرح کی پلاننگ کی جا رہی ہے کہ جتنے بھی ویاپار یعنی کہ بزنس سے جڑے ہوئے جہاز اس ریڈ سی کے علاقے سے ہوتیوں کی وجہ سے نہیں گزر پا رہے ہیں، ان سب کو اب زمینی راستے سے بائی پاس کیا جائے۔ آسان بھاشا میں سمجھاؤں تو ہوگا یہ کہ اس ایشیا کے علاقے سے اب وہ چاہے کسی بھی دیش کا جہاز ہو، اس کو اگر ویسٹ کی طرف جانا ہے تو وہ سب سے پہلے دبئی پہنچے گا، دبئی میں پھر اس کا سارا سامان اتار کر ٹرک میں لوڈ کر دیا جائے گا، ٹرک یا اس طرح کے دوسرے بڑے وہیکلز میں، اور پھر وہ زمینی روڈ کے ذریعے سے UAE سے سعودی عربیہ میں انٹر ہوگا، اور پورے سعودی عربیہ کو کراس کرتے ہوئے جارڈن پہنچے گا، جارڈن سے اسرائیل میں انٹر ہوگا، اور اسرائیل کا سامان ہوگا تو اسرائیل ہی میں رک جائے گا، اور اگر وہ کسی یورپین کنٹری کا سامان ہوگا تو پھر وہ ہائفا پورٹ کے ذریعے سے ایک بار پھر سے پانی کے جہازوں پر لوڈ کیا جائے گا، اور پانی کے جہاز اس کو اس یورپین کنٹری میں پہنچا دیں گے کہ جہاں پر وہ جانا چاہتا ہوگا۔ ویسے تو اس زمینی راستے کا استعمال کرنا بھی ریڈ سی کے مقابلے میں نہ صرف مہنگا پڑے گا بلکہ زیادہ ٹائم لے گا اور زیادہ انرجی لے گا، مگر ہاں اس لمبے راستے سے تو پھر بھی کئی گنا کم ہوگا کہ جو آج کل ان سارے جہازوں کو مجبوری میں اپنانا پڑ رہا ہے، اور وہ راستہ وہی ہے کہ جس میں پورے ہی افریقہ کو پار کر کے جانا ہوتا ہے۔ فی الحال دوستو دیکھتے ہیں امریکہ اس پورے میٹر کا اپنی طرف سے کیا حل نکالتا ہے، کیا وہ سچ میں ہوتیوں کے اوپر اٹیک کرے گا بھی یا نہیں، اور اگر کرے گا تو کون کون دیش اس کا ساتھ دیں گے اور کس طرح سے دیں گے، یہ ساری چیزیں بالکل دیکھنے والی ہوں گی۔ دوستو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ امریکہ کے سر کیوں بدلے ہوئے ہیں، اور امریکہ یمن جیسے دیش سے، ایک چھوٹے سے سنگٹھن سے دم دبا کر کے کیوں بھاگ رہا ہے، اور جو اس کے ساتھی دیش تھے اس نے بھی امریکہ کا پوری طریقے سے ساتھ چھوڑ دیا ہے۔ دوستو صحیح کہا گیا ہے کہ جھکتی ہے دنیا جھکانے والا چاہیے۔ 56-57 مسلم ممالک، بڑی بڑی کنٹری جو نہیں کر سکی فلسطین کے لوگوں کے لیے، وہ ایک یمن نے کر دیا، یمن کے ہوتیز نے وہ کر دیا، جس سے ان کو دل سے سلام ہے۔ دوستو یہ ویڈیو اور انفارمیشن آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں، ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں، اور جس چینل سے میں نے اس ویڈیو کا ریئیکشن لیا ہے RH نیٹ ورک،
اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لے. ڈسکرپشن میں اس چینل کا لنک ڈال دوں گا. تو فی الحال دوستو مجھے دے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.